खुदावन ने, हमने नहीं बल्कि खुदावन ने आप सबको यहाँ पर बुलाया है ताकि हम मिलकर खुदावन के नाम को इज्जत और जलाल दे सकें। मेरे बहनों और भाइयों, आज शाम खुदावन के कलाम पर हम गौर करेंगे। खुदावन के कलाम में से हम सीखेंगे। आज कलीसिया के ताल्लुक से हम खुदा के कलाम में सीखेंगे। जब मैं कलीसिया का मतलब देख रही थी तो कलीसिया का मतलब है एक ग्रोह, यानी अगर हम यहाँ पर जितने लोग मौजूद हैं, हम एक कलीसिया हैं। ये कलीसिया के तौर पर जो है आज हम शाम सब इकट्ठा हुए हैं एक ग्रोह के तौर पर। खुदा के कलाम में लिखा है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से इकट्ठे हों वहां पर मैं मौजूद हूँ। हम 2 या 3 से बहुत ज्यादा हैं और मेरा ईमान है कि खुदावंद आज शाम हमारे दरमियान मौजूद है। मेरे बहनों और भाइयों, खुदावंद का कलाम जो हमें जिंदगी बख्शता है, खुदा के कलाम के वसीला से हम जिंदगी पाते हैं हमारी जिंदगियों के अंदर। जब हम उसके कलाम को ईमान के साथ अपनी जिंदगी के अंदर लेते हैं तो हमारी जिंदगियों के अंदर तब्दीली रहनुमा होती है। हम अपनी बीमारियों से शिफा पाते हैं, हमारे गुनाह मिटते हैं। जब हम ईमान के साथ उसके कलाम को रिसीव करते हैं तो हमारी जिंदगियों में खुदावंद का जलाल का शुस्र जाहिर होता है। आज शाम जबकि हम कलीसिया के ताल्लुक से खुदा के कलाम में से सीखेंगे। कलीसिया से मुराद जहाँ पर जो है लोग इकट्ठे होते हैं, जहाँ पर एक ग्रोह जो है वो जमा होकर खुदावंद की हम्द और सताइश करता है, खुदावंद की इबादत करते हैं। हम बाइबल मुकद्दस में से आए, मेरे साथ कलाम मुकद्दस में से खोलिएगा। हम इब्तदाई कलीसिया को देखेंगे कि किस तरह से खुदावंद ने बरकत दी। मेरे बहनों और भाइयों, मैं जब खुदा के कलाम की तैयारी कर रही थी तो कलीसिया के साथ मुझे ये भी खुदावंद ने जो है वो सिखाया कि इकट्ठा होना, एक जगह पर जमा होना किस कदर बाइस है। आज जो है यूनिटी की कमी है। आज लोग इकट्ठे बैठकर दुआ करना नहीं चाहते। आज हम देखते हैं कि अलग अलग दुआ करना पसंद करते हैं। आज हम देखते हैं कि एक जगह पर इकट्ठे होकर हम खुदावंद की प्रस्तुति नहीं करते जिस तरह से। और ये रसूलों से तालीम पाने और रफाकत रखने में और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। यहाँ पर हम देखते हैं कि इब्तदाई कलीसिया के लोग जो हैं वो हर रोज खुदा की हजूरी में जमा होते थे। यहाँ पर लिखा है और ये रसूलों से तालीम पाने और रफाकत रखने और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। ये 4 बातें जो हैं ये इब्तदाई कलीसिया के अंदर पाई जाती थी कि वो पहली बात रसूलों से हर रोज जो है वो तालीम पाते थे, वो खुदा के कलाम को सीखते थे। वो खुदा के कलाम में से जो है वो उन बातों को जिनकी उनको समझ नहीं आती थी वो रसूलों से जो है वो तालीम पाते थे। फिर दूसरी बात, वो रसूलों से तालीम पाने और रफाकत रखने यानी आपस में मेल जोल रखने में और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। यहाँ पर हम देखते हैं कि उनके अंदर ये गानगत है। यहाँ पर हम देखते हैं कि कलीसिया के अंदर जो है वो यूनिटी थी। यहाँ पर जब हम आगे बढ़ते हैं इसकी 46वीं आयत में तो यहाँ पर लिखा है और हर रोज एक दिल होकर हैकल में जमा हुआ करते और घरों में रोटी तोड़कर खुशी और सादा दिली से खाना खाया करते थे और खुदा की हम करते और सब लोगों को अजीज थे और जो निजात पाते थे उनको खुदा रोज उनमें मिला देता था। यहाँ पर हम देखते हैं कि वो हर रोज एक दिल होकर, जब एक जगह बहुत से लोग जमा होते हैं तो उनके दिल बाजुकात एक भी नहीं होते। किसी के दिल में क्या होता है, किसी के दिल में क्या। लेकिन हम इब्तदाई कलीसिया के अंदर देखते हैं कि वो अगर हर रोज जमा होते थे तो वो एक दिल होकर हैकल में जमा हुआ करते और घरों में रोटी तोड़कर खुशी से और सादा दिली से खाना खाया करते थे और खुदा की हामद और सब लोगों को अजीज थे और जो निजात पाते थे उनको खुदावंद हर रोज उनमें मिला देता था। यानी जब लोग जो है
وہ خدا کی حضوری میں دل کے ساتھ آتے تھے تو لوگ جو ہے اور لوگ جو ہے وہ نجات پاتے تھے اور وہ کلیسیا میں ملتے جاتے تھے. میرے بہن اور بھائیوں، جب ہم بھی ایک دل ہو کر، ہم بھی ایک روح ہو کر، ہم بھی جب ایک طرح سے ایک جگہ پر اکٹھے ہو کر خدا کی حضوری میں آئیں گے تو خداوند ہمیں برکت دے گا. میرا ایمان ہے کہ یہ کلیسیا صرف اتنی نہیں رہے گی بلکہ خداوند اس سے بڑھائے گا، خداوند اس سے برکت بخشے گا. آج ہم اتنے سے لوگ ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ خداوند جو ہے نیکسٹ سیٹرڈے اس سے بھی زیادہ لوگوں کو لے کر آئے گا. ہم جو ہے ایمان رکھتے ہیں کہ ہمارا خداوند عظیم ہے، اور جب ہم اکٹھے ہو کر خدا کی پاک حضوری میں جھکتے ہیں تو وہ ہمیں برکت دیتا ہے، کیونکہ یونٹی کے اندر برکت ہے، یونٹی کے اندر جو ہے وہ ہمیں برکت دینا چاہتا ہے خداوند. میرے بہن اور بھائیوں، ہم اسی طرح بائبل مقدس میں جو ہے زبور 133 کو جب پڑھتے ہیں تو وہاں پر پہلی ہی آیت میں لکھا ہے کہ کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی ہم مل کر رہے ہیں. آج خداوند چاہتا ہے کہ ہم مل کر خدا کی پاک حضوری میں جھکنے والے ہوں. خدا کا کلام یونٹی کی بات کرتا ہے. کلام کہتا ہے چور نہیں آتا چرانے اور مار ڈالنے، میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ. خداوند ہمیں زندگی دینا چاہتا ہے، اور نہ صرف ہمیں بلکہ ہمارے وسیلہ سے اور بہت سے لوگوں کو زندگی دینا چاہتا ہے. خداوند ہمارے وسیلہ سے چاہتا ہے کہ اور لوگ خدا کی پاک حضوری میں آئیں. خداوند چاہتا ہے کہ اور لوگ خدا کے جلال کا سبب ٹھہریں. جو اب تک گناہ کے اندر زندگی گزارے، خداوند چاہتا ہے کہ ہم ان کے پاس جائیں اور انہیں خدا کی خوشخبری دینے والے اور انہیں خدا کے پاس لے کر آنے والے ہوں. میرے بہن اور بھائیوں، ابلیس کا بھی بہت بڑا منصوبہ ہے. وہ اکٹھا ہونے نہیں دیتا، وہ یونٹی نہیں چاہتا، لیکن ہمارا خداوند یونٹی چاہتا ہے. ہمارا خداوند چاہتا ہے کہ ہم اکٹھے ہوں، ہم ایک جگہ جمع ہوں. لیکن ابلیس کے بہت بڑے منصوبے. میں ایک چھوٹی سی گواہی اپنی اسی تعلق سے شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ جب ہم نے اس بات کا عہد کیا، ہم نے اس خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا اور خداوند سے دعا کی. خداوند نے جب ہمیں یہ خدمت بخشی اور جب بشپ صاحب نے کہا کہ آپ جس طرح سے خدمت کرنا چاہتے ہیں، اچھا ہے کہ آپ اپنے گھر سے اس خدمت کو شروع کریں. تو ہم نے اس بات کے لیے اپنے آپ کو خداوند کی حضوری میں پیش کیا کہ ہم جو ہیں اپنے گھر میں جو ہے اس عبادت کا آغاز کریں گے. اور جس دن ہی ہم نے اس بات کا جو ہے عہد کیا، اسی دن جو ہے ایبدیل کی طبیعت بہت خراب ہو گئی اور ابلیس نے اپنا کام کیا. ابلیس جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ ہم خداوند کی خدمت کریں. ابلیس نہیں چاہتا کہ ہم خدا کے کام کو اس طرح سے کریں جس طرح سے خداوند چاہتا ہے. آج ہی ارسلان مجھے کہہ رہا تھا، بھابھی آپ کو دعا میں مضبوط ہونے کی ضرورت ہے. آپ دونوں نے جب کہ یہ عہد کیا ہے کہ ہم اس خدمت کو کریں گے تو آپ کو اس میں قائم رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ابلیس جو ہے ان نازک حصوں پر جو ہے وہ حملہ کرتا ہے جو آپ کے لیے بہت پسندیدہ ہے. یعنی ہماری اولاد جو ہے وہ ہمارے لیے بہت جو ہے وہ ہمارے لیے محبت کا اور بہت اہم ہے، اور ابلیس نے اسی پر اٹیک کیا تاکہ ہم جو ہیں اپنی اس خدمت کو اس طور پر جو ہے نہ کر سکے. لیکن یہ خداوند کا فضل ہے. ہمارا خداوند عظیم ہے، وہ سب کچھ کرنے میں قادر ہے. وہ ابلیس کو شکست دے سکتا ہے. اور جب جس رات ایبدیل جو ہے ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھا، اس رات میں اس کے پاس ساری رات بیٹھی جو ہے وہ خداوند سے دعا کرتی گئی. میں نے کہا خداوند، جب کہ میں نے اور عدنان نے اپنے آپ کو تیری خدمت کے لیے پیش کیا ہے تو ہم نہیں چاہتے کہ ابلیس جو ہے ہماری خدمت کے اندر رکاوٹ کو پیدا کرے. خداوند تو ہماری رہنمائی کر، تو ہماری حفاظت کر، اور تو ہمیں جو ہے وہ فتح سے بڑھ کر غلبہ ہمیں عطا کر تاکہ ابلیس شرمندہ اور خداوند تیرا جلال ظاہر ہو. اور میں خداوند کی شکر گزار ہوں کہ خداوند نے ہماری دعاؤں کو سنا اور خداوند نے ہمیں جواب دیا. اور یہ باعث سے برکت بات ہے کہ آج شام ایبدیل بالکل ٹھیک ہے، اور ہم نے جو وقت ہم نے منگل کا دن بھی خداوند کے لیے مقرر کیا تھا، سو اس دن ہم اکٹھا نہیں ہو سکے، لیکن میں خداوند کی شکر گزار ہوں کہ آج شام خداوند نے ہم سب کو اس جگہ پر اکٹھا کیا ہے. میں شکر گزار ہوں. یہ کام میرا